حالات خراب بچے ہمارے باہر اسٹیٹوں میں پڑھتے ہیں، دلی میں، دہرادون میں، پنجاب میں، ہریانہ میں، قسمت ہی تھی، مگر افسوس کی بات ہے ان بےچاروں کے ساتھ وہاں ناانصافی، مسلمان بھائیوں پر کوئی ایسا نہیں کیا۔ مسلمان لڑکے ہیں، باہر پڑھتے ہیں، لڑکی پڑھتے ہیں، کہ ان کو سپورٹ کیا ہے وہاں سردار بھائیوں نے، انہوں نے شٹر دیا گردواروں میں، جموں میں دیا، چندی گڑھ میں دیا، جھارکھنڈ کے لڑکے لڑکی آئے وہاں، آئے گردوارے میں بیٹھے، ان کو کھانا دیا، باقی سرکشا کیا ہے، تو ہم بہت شکریہ کرتے ہیں۔ فرض بنتا تھا ہمیں، گرو گوبند سنگھ جی کا بھی فرمان ہے، گرو نانک دیو جی کا فرمان ہے، جو مظلوم وہ ان کی رکھیا کرنی، اس لیے اگر پنجاب میں یا ہندوستان میں یا جموں میں سکھوں نے کیا، انہوں نے ایک انسانیت کا ثبوت دکھایا، انہوں نے بہت اچھا کیا۔ کوئی ہمارے پاس برا نہیں ہے، کوئی انسان جو بھی ہے، اگر وہ مسلم ہے، ہندو ہے، کرسچن ہے، کچھ بھی ہے، سب ہم ایک جیسے ہیں، ہم ہر کسی کا بھلا چاہتے ہیں۔ سندیش یہی رہے گا کہ دیش کو ہم یہ کہنا چاہتے ہیں کہ یکجاتی رہے، یکجاتی ہمارا جو ہندو مسلم سکھ اتحاد ہے، یہ کامیاب رہنا چاہیے۔